सच जौहर या असल ताकत का राज मालूम करना ये जदीद साइंस की बुनियाद है। जदीद साइंस हर खुराक के बारे में मालूम करना चाहती है कि उसकी असल ताकत का राज क्या है, लेकिन आपको ये जान के बहुत हैरत होगी कि हर शय की असल ताकत जो है वो अक्सर उसके मगज़ में मौजूद होती है। 4 मगज़ 4 किस्म के बीजों का मरकब होता है, लेकिन ये बीज अपनी पसंद से अक्सर रुखमार रद्द-बदल भी करते रहते हैं। दरहकीकत 4 मगज़ का लफ्ज़ बोला यूँ जाता है ताकि लोग शक शुबे में ना पड़ जाएं कि ये बकरे के मगज़ की बात हो रही है कि ये 4 मगज़ हैं। मगज़ अक्सर लोग इस मगज़ से बकरे का मगज़ भी समझ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बीजों की बात हो रही है। इनका सही नाम मगज़ ही है, लेकिन शायद बकरे के मगज़ से मुशाबहत की वजह से लोगों ने इसको बीज कहना शुरू कर दिया। दरहकीकत जितने भी किस्म के फल या पौधे होते हैं उनके असल फ़वाइद सारे के सारे मग़ज़ियात में पाए जाते हैं, बल्कि कई गुना बढ़कर भी होते हैं। और चूँकि लोग ये समझते हैं कि बकरे के मगज़ की ताकत जो है वो आम गोश्त से कई गुना ज़्यादा होती है, तो बीजों को भी मगज़ का नाम दे दिया गया। बहरहाल मगज़ जिस भी फल के हों बेहद लजीज और सेहत बख्श होते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के मग़ज़ियात तिब्ब मशरिक़ का सदियों से हिस्सा रहे हैं। उदबा इनको हर सेहत बख्श या ताकत बख्श दवा में शामिल करना लाजमी समझते हैं। इसके अलावा गुर्दे के लिए जो भी दवा बनती है उनमें भी 4 मगज़ लाजमी डाले जाते हैं। 4 मगज़ 4 मुख्तलिफ़ किस्म के फलों के बीजों का मुरक्कब होते हैं, जिनमें कि पेठा, खीरा, खरबूजा और तरबूज शामिल हैं। गोके और भी दीगर फलों के मगज़ खाए जाते हैं, लेकिन अद्वियात में इन्हीं का इस्तेमाल किया जाता है और बाज़ार में भी आमतौर पर दस्तयाब होते हैं। क्योंकि एक पंसार ने ही मुझे जो है ये अपना ख़ास गाहिक करके बताया है कि अक्सर लोग सिर्फ़ और सिर्फ खरबूजे के बीज इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि फ़वाइद उनके भी बेतहाशा होते हैं, लेकिन खीरे के बीज जमा करना नहायत ही मुश्किल किस्म का फ़न है। आप खीरे को बीज में से काटिए, आपको बीज तो बेहद नज़र आएंगे, लेकिन आप उनको अलग करके दिखाइए, ये बेहद मुश्किल काम है। सो लोग मुश्किल किस्म के पेचीदा जो है वो बीज हासिल करने के तरीके से घबरा के और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ खरबूजे के बीज बेच दिया करते हैं, चूँकि लोग फ़र्क नहीं जानते। बहरहाल खरबूजे के बीज में भी बेतहाशा ताकत होती है और खरबूजे को जदीद तिब के अंदर गुर्दे के इलाज में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा चूँकि हर फल का मगज़ और ताकत इन बीजों में पाई जाती है, तो इनको मुख्तलिफ़ किस्म के खानों की लज़्ज़त और ताकत बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। मुख्तलिफ़ किस्म की मिठाइयों में भी मगज़ शामिल किए जाते रहे हैं और महज इनको एक इजाफ़ी खुराक के तौर पे भी या दिन में चूगा पानी या दिल बहलाने की चीज़ के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। ख़वातीन जहाँ भी तन्हा बैठी हों या फुर्सत से हों तो कभी वो मुँह में छालियाँ डाल लेती हैं और कभी वो बीज छील छील के खाना शुरू कर देती हैं। पेठे और सूरजमुखी के बीज सालिम भी खाए जाते हैं। पेठे के बीज बहुत बड़े होते हैं, इनको हल्का सा नमक लगा के भून लिया जाए तो ये बेहद लजीज हो जाते हैं। इसी तरह से तरबूज के बीज भी छिलके समेत खाए जाते हैं, क्योंकि ये आमतौर पर फल के साथ भी खा लिए जाते हैं, लेकिन इनको अलग से भून के भी बेचा जाता है। ये हिंदुस्तान में राजस्थान के इलाके ये ख़ास सौगात भी कहलाते हैं और वहाँ के लोग जहाँ कहीं भी तोहफ़ा भेजें तो तरबूज के बीज भी लाजमी भेजा करते हैं और नमक लगे हुए ये बीज बेहद लजीज होते हैं। इसी तरह से सूरजमुखी के बीज भी छिलके के समेत खा लिए जाते हैं। जिन लोगों को खबर नहीं हो कि इनको कैसे खाया जाता है तो वो अक्सर छीलने की कोशिश में बेहाल होते रहते हैं। इनको छीलना भी बेहद मुश्किल है, लेकिन ये बीज के साथ भी खासे लजीज होते हैं। सूरजमुखी का तेल आजकल बेहद महंगा भी होता जा रहा है, तो अगर कोई सस्ते दामों जिन दिनों फसल उतरती हो ये बीज ख़रीद के तेल खुद निकलवा ले किसी भी कोल्हू से, तो ये बेहद कम कीमत पे तेल उसे मिल सकता है। लेकिन अगर आप मुख्तलिफ़ किस्म की सलादों में, मिठाइयों में, मीठों में मगज़ शामिल करके खाते हैं तो ये बेहद लजीज और मुफीद ग़िज़ा है। और अगर कोई गुर्दे की मामूली सी तकलीफ़ के अंदर रात के वक्त मग़ज़ियात को भिगो के छान के और थोड़ा सा अर्के गुलाब शामिल करके या चंद गुलाब की पत्तियाँ शामिल करके पीता है तो ये मामूली तकलीफ़ में बेहद मुफीद साबित होंगे। बहरहाल जब भी कोई तकलीफ़ हद से ज़्यादा गुजर जाए तो बाकायदा किसी तबीब से मशवरा ले लेना बेहतर होता है। उसके अलावा मग़ज़ियात जो हैं जिस्म
جس کا حد سے زیادہ دبلا ہو تو اسے موٹا کرنے کا بھی کام دیتے ہیں۔ لیکن جن کا پیٹ خراب ہو کسی حد تک یا مستقل طور پہ وہ شدید قسم کی پیچش یا کسی اور ایسے ہی مرض کا شکار ہو تو ان کو مغزیات کھانے سے حد الامکان گریز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ قبض فوراً توڑتے ہیں۔ اس کو کھانے کے 15 سے 20 منٹ کے بعد مریض کو اجابت آ سکتی ہے۔ اب گو کے 4 مغز بھی کوئی سستا پھل نہیں رہے ہیں یا کوئی سستی دوا نہیں رہے ہیں، تو آپ اس کو گھر پہ بھی حاصل کر سکتے ہیں، اس طرح سے کہ پیٹھے کی معمولی سبزی خرید کے لے کر آئیے، ایک دن پیٹھے کی سبزی بھی کھا لیجئے یا پیٹھے کا حلوہ بنا لیجئے جیسے کہ لوکی کا حلوہ بنتا ہے، اور مغز کو سکھا لیجئے۔ اسی طریقے سے خربوزے کے بیج بھی بے حد آسانی سے حاصل کیے جا سکتے ہیں، اور تربوز کے بیج بھی۔ کھیرے کے بیج آپ نہیں حاصل کر سکتے تو ان کو رہنے دیجئے۔ یہ چاروں قسم کے پھل اور سبزیاں ہی بے حد مفید اور طاقتور ہوتی ہیں، تو مختلف قسم کے امراض میں ان کو ملا جلا کے استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ اس طرح سے 1 اور 1 11 جو ریاضی کا محاورہ ہے وہ بہت حد تک درست ثابت ہو جاتا ہے۔ جب ایک ہی طاقت کی 2 دوائیں ملا لی جاتی ہیں تو ان کی طاقت جو ہے وہ کم از کم 10 گنا بڑھ جاتی ہے، یعنی ایک اکیلی دوا اور 2 دوائیں ملا کے 11، اور ممکن ہے ریاضی کا یہ حساب کتاب طب سے ہی لیا گیا ہو۔ تو ایک ہی مزاج کی جب 4 ادویات ایک ساتھ مل جائیں گی تو ان کی طاقت بے تحاشا بڑھ جاتی ہے، اور مرض جو ہے وہ بہت جلدی بھلا چنگا رخصت ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک قسم کی طبی بددیانتی بھی ہے کہ ایک مریض جو ہے وہ 4 مغز استعمال کر رہا ہو اور اس کو صحیح قسم کی غذا نہ دی جائے۔ بہرحال حکیم حضرات جو ہیں وہ پھر اسی لیے زیادہ تر ادویات خود بنانا پسند کرتے ہیں، کیونکہ بازار میں جو بھی کمپنیاں اس قسم کی ادویات تیار کرتی ہیں تو بے شک وہ حکیموں کو بھی رکھتی ہیں، لیکن ان کا بڑا مقصد جو ہوتا ہے وہ منافع کمانا ہوتا ہے، اور اسی قسم کے حکیم ان کے پاس ہوتے ہیں، تو وہ اکثر زیادہ خاص تحقیق میں نہیں پڑتے۔ اگر انہوں نے دوا طریقے سے حاصل کر بھی لی ہو تو وہ دوا کو درست استعمال کرنا، صحت دوا کی دیکھنا یا جانچ پرکھ نہیں جانتے۔ مغز وہ چیز ہے کہ جس کو 1-2 ماہ سے زیادہ رکھا جائے تو اکثر اس میں سے ہلکی سی مہک بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ سال بھر کے بعد جو ہے مغز کے اندر معمولی سا کیڑا بھی لگ جاتا ہے جو غذائی دکھتا بھی نہیں، اس کو گھن کہتے ہیں۔ گیہوں میں بھی گھن نامی کیڑا لگ جاتا ہے جو دھیرے دھیرے سے اندر سے گیہوں کو کھا جاتا ہے، اور ایک مدت کے بعد جب گیہوں کو نکالا جائے تو کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے گھس کھایا ہوا آٹا۔ اسی طرح سے مغزیات کا بھی حال ہو جاتا ہے۔ کسی حد تک ان کو سربند بوتلوں میں، جار میں محفوظ رکھا جائے تو یہ طویل عرصے تک محفوظ رہ جاتی ہیں، لیکن بہرحال بہتر یہ ہوتا ہے کہ اس قسم کی ادویات جو ہوتی ہیں ان کو تازہ صحت بخش استعمال کیا جائے، جبکہ یہ اپنی بھرپور طاقت رکھتی ہوں۔ صحت بخش وہ غذا کہلاتی ہے جو تازہ بھی ہو اور اس کی جو ہے طاقت اور ذائقہ سلامت ہو۔ جب چیز خراب ہونے لگتی ہے تو کسی حد تک اس کی جو ہے وہ غذائیت میں اور اس کے ذائقے میں فرق آ جاتا ہے۔ جتنے بھی قسم کے خشک میوہ جات ہوتے ہیں یا مغز ہوتے ہیں، ان کو اگر ہلکا سا چکھ کے دیکھ لیا جائے کسی بھی قسم کا شک ہو تو ایک مدت کے بعد ان کے ذائقے میں فرق پڑ جاتا ہے۔ مغزیات کو کھجور کے پھل کی طرح سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ بازار میں اکثر چھوٹے موٹے دکاندار جو ہوتے ہیں جو پھل بیچ رہے ہوتے ہیں یا آڑھتی جو ہوتے ہیں تو وہ پھلوں کو ہلکا سا تیل لگا دیتے ہیں، اس صورت میں بھی پھل جو ہے طویل عرصے تک خراب نہیں ہوتے۔ تو مغزیات کو اگر ہلکا سا تیل لگا کر رکھا جائے تو یہ بہت طویل مدت تک خراب نہیں ہوں گے، لیکن چونکہ جدید دور میں ریفریجریٹر ہر ایک کے پاس ہوتا ہے تو ان کو فریج میں بھی محفوظ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ فریج میں رکھنے سے بہت ساری غذاؤں کی طاقت تو متاثر نہیں ہوتی، البتہ جو ہے یہ معدے کے لیے ضرر رساں ثابت ہوتی ہیں، لیکن فریزر میں رکھی ہوئی چیز جو ہوتی ہے وہ معدے کو اتنا سخت نقصان نہیں پہنچاتی۔ تو اس قسم کا میوہ جات اگر آپ سربند تھیلی کے اندر، کسی بھی سیل بند پیکٹ کے اندر یا ایئر ٹائٹ جار کے اندر آپ فریز کر دیتے ہیں تو بھی یہ طویل مدت تک خراب نہیں ہوں گے، نہ ان کے ذائقے میں فرق پڑے گا، نہ ان کی رنگت یا خوشبو جو ہے وہ بدلے گی، اور آپ ان کو بیک خود کے جو ہے کسی بھی قسم کی غذا میں شامل کر سکتے ہیں۔ ان کے اندر چونکہ تیل بھی ہوتا ہے تو یہ پگھلیں گے بھی نہیں، ورنہ اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ عام کی خوراک پکی ہوئی یا کچی ہوئی فریزر میں رکھی جائے، جب اس کو باہر نکالا جاتا ہے تو وہ پانی چھوڑ دیتی ہے، تو وہ غذا بھی جو ہے وہ خاص لذت نہیں رکھتی۔ پھر ہمیں امید ہے کہ آج کی آپ کو یہ
تحریر اور ویڈیو جو ہے بےحد پسند آئی ہوگی اور آپ اس کو دوستوں تک ضرور پہنچائیں گے۔ اس کے بیچ میں جو ہم نے ایک کم قیمت معمولی سا نسخہ آپ کو بیان کیا ہے اسے بھی آگے مریضوں تک ضرور پہنچائیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے پوسٹ کو شیئر کرتے جائیے۔